بسم اللہ الرحیم آج آپ کے ساتھ دولت کا ایک وظیفہ ایسا شیئر کیا جائے گا جو بہت ہی آسان لیکن بہت پاور فل ہے اس کو کرتے ہی آپ کے رزق کے تمام مسائل حل ہونا شروع ہو جائیں گے آپ کو جہاں سے گمان بھی نہ ہوگا وہاں سے بھی رزق امڑ امڑ کر آپ کی طرف آئے گا اس وظیفے کی برکت سے اللہ آپ کے لیے اپنی رحمت کے دروازے کھول دے گا یہ بس ایک دن کا وظیفہ ہے آپ نے قرآن مجید کی سب سے چھوٹی سورہ سورہ کوسر کا کرنا ہے سورہ کوسر بہت ہی کمالاتی سورہ ہے یہ خود اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب کو تسلی دینے کے لیے اور جلد انہیں خوشخبری دیتے ہوئے یہ سورہ نازل فرمائی تھی اس سورہ میں اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب کو بشارت دی کہ جو لوگ آپ کو ابتر کہتے ہیں کہ ان کی اولاد نہیں آپ غم نہ کریں ہم آپ کو جلد اولاد کی نعمت سے نوازیں گے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان آتوینہ کل کوسر کے ہم نے آپ کو کوسر عطا کی یعنی آپ کو ہم نے وہ ہستی عطا کی ہے کہ خدا کی قسم کے آپ کے دشمن مٹ گئے مٹانے والے مٹ گئے اور آج دنیا کے ہر کونے پر رسول اللہ کی بیٹے کی اولاد موجود ہے اور یہ سورہ کوسر کا ہی تو ہے یہ سورہ رزق کی فراوانی کا باعث بنتی ہے یہ کثیر اولاد عطا کرنے کے ساتھ ساتھ کثیر مال بھی عطا کرنے کی طاقت رکھتی ہے یہ قرآن مجید کی سب سے چھوٹی سورہ ہے لیکن موجز نمائی میں اپنی مثال آپ ہے گھر میں کسی بھی قسم کے رزق کی بندش ہو یا کاروبار کی کامیابی میں کوئی بھی رکاوٹ ہو تو یہ سورہ کی طاقت تمام رزق کے مسائل کو ختم کر دیتی ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو شخص اپنی واجب نماز اور مستحب نماز میں سورہ کوسر کو شامل کرتا ہے تو پروردگار قیامت کے روز حوض سے صحراب کریں گے یعنی ہر شخص کی تمنا ہے کہ اسے حوض سے صحراب کیا جائے تو آپ کو چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ سورہ کوسر کی تلاوت کریں اسے اپنی زندگی کا معمول بنا لیں تاکہ اللہ تعالیٰ آپ کو وسیع رزق اولاد اور اپنی تمام قیمتوں سے نوازے اگر آپ بھی اپنے رزق میں وہ چاہتے ہیں اور رزق کی پریشانی سے جان چڑھوانا چاہتے ہیں تو زہر کے نماز کے بعد آپ نے یہ عمل کرنا ہے عمل غور سے سن لیجئے گا تاکہ آپ اسی طرح سے عمل کریں گے تو ہی آپ مستفید ہو سکیں گے اس کی کرامات سے اگر آپ بھی غربت سے تنگ آ چکے ہیں تو یہ عمل آپ نے زہر کے نماز کے بعد کرنا ہے دیکھنا پھر آپ کی قسمت کے دروازے کس طرح کھلتے ہیں اور تقدیر کس کس طرح سے آپ پر مہربان ہوتی ہے وہ لوگ جو چاہتے ہیں کہ بہت جلد ان کی زندگی میں خوشحالی آ جائے اور غربت نے ناک میں دم کر رکھا ہے اور تو یہ عمل ان کے لیے ہی ہے یہ عمل کریں اور پھر رب کی رحمت کے نظارے کریں یہ کیسے کیسے رب تعالیٰ مہربان ہوتا ہے تو یہ ضروری نہیں کہ ظہر کی نماز کے فوراً یہ وظیفہ کریں بلکہ جب نماز پڑھ لے تو اسی ٹائم فورن جائے نماز پر بیٹھتے ہی یہ وظیفہ آپ کر سکتے ہیں یا کچھ دیر بعد بھی زہر کا ٹائم ختم ہونے تک یہ عمل آپ کر سکتے ہیں وہ میرے بہن بھائی جن کو پیسوں کا مسئلہ ہے کئی سالوں سے تنگ دستی نے جنام حال کیا ہوا ہے وہ تمام تر میرے بہن بنا تو غور سے یہ ویڈیو سن لیں تاکہ اس عمل کے طریقہ کو صحیح طرح سے سمجھتے ہوئے ہی اس سے مستفید ہو سکے انشاءاللہ تعالی آپ کے مالی مسائل حل ہو جائیں گے آج آپ کو سورہ کا ایک نہایت ہی وظیفہ بتانے لگی ہوں جس سے آپ کی قسمت چمک جائے گی آپ لوگ مجھے دعائیں دیں گے پوری زندگی میں بس ایک بار یہ وظیفہ کرنا ہے یہ روزانہ بھی اگر آپ کرنا چاہیں تو وہ اور بھی زیادہ بہترین ہے لیکن ضروری نہیں یعنی قید نہیں ہے یہ وظیفہ جو میں آپ کو بتانے لگی ہوں انشاءاللہ تعالی ایک مرتبہ پر سے ہی آپ کی تمام مالی مشکلات حل کر دے گا وکیر بندہ بھی اس وظیفے سے امیر ہو جائے گا اللہ تعالیٰ اس کے لیے غیبی مدد ضرور فرمائیں گے اس وظیفے سے چوبیس گھنٹوں کے اندر آپ کی مشکلات حل ہونا شروع ہو جائیں گی یعنی آپ کو واضح فرق نظر آنا شروع ہو جائے گا پیسوں کے حوالے سے ذرائع بننے لگیں گے اور اگر سالوں سال سے آپ بے روزگار ہیں رزق کی تنگی کی وجہ سے آپ شدید پریشان ہیں آپ کو اللہ کی ذات پر مکمل یقین رکھتے ہوئے آج کے ساتھ یہ عمل کرنا ہے یہ بہت ہی آسان وظیفہ ہے ایک جگہ اور روایت ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اے عبداللہ بن قیس کیا میں تمہیں جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانے کے بارے میں نہ بتا دوں میں نے عرض کیا یا رسول اللہ کیوں نہیں ضرور بتائیں تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تم کہو نہ گناہ سے بچنے کی ہمت ہے اور نہ نیکی کرنے کی طاقت ہے اور اللہ کی توفیق صحیح ہے یہ وظیفہ سورہ اور اللہ کی صفات ناموں کا ہے یہ طاقتور اور جلیل القدر عمل ہے کہ ہمارے جیسے گناہگار انسانوں کی زبان اس کی عظمت بیان نہیں کر سکتی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شان بھی اس کے اندر بیان کی گئی ہے جو انسان بھی اس چھوٹی سی تین آیات والی سورہ کو پڑھتا ہے اس سے دوستی کرتا ہے وہ مالا مال ہو جاتا ہے اللہ تعالیٰ اس انسان کو غنی کر دیتا ہے جس انس نے بھی یہ عمل کیا ہے وہ بہت جلد خوشحال اور امیر بن گیا ہے اور سب سے بڑی اور اہم بات یہ ہے کہ یہ عمل کرنے والے کی اولاد خیر اور فرما بردار ہوتی ہے یہ وظیفہ جب کبھی بھی آپ نے پڑھنا ہے تو اس کا ذکر کسی سے نہیں کرنا بلکہ خاموشی سے یہ وظیفہ آپ نے کرنا ہے اکثر آپ سب سے شکایت کرتے ہیں کہ ہمارا یہ مسئلہ وہ مسئلہ ہے ہم تھک گئے ہیں لیکن مسئلہ ہے کہ حل نہیں ہو رہا وہ بس اس وظیفے کو جب بھی آپ نے کرنا ہے اس سے پہلے اپنی دعاؤں اور حاجتوں کی نیت کر لینی ہے کہ یا اللہ میری یہ بات میری یہ حاجت اور یہ مراد پوری ہو جائے پھر یہ مختصر سا وظیفہ آپ پڑھ کر دیکھ لیں اس کے مکمل ہونے کے فوراں بعد غیبی مدد کے نظارے آپ خود کریں گے لیکن جس ترتیب سے میں آپ کو بتاؤں گی آپ نے غور سے سن کر پھر اسی ترتیب سے یہ عمل کرنا ہے تو پھر آپ مجھے دوائیں دیں گے بری سے بری اگر رکاوٹ آپ کے رزق پہ ہے تو وہ پلک جھپکنے میں ختم ہو جائے گی قسمت کے بند دروازے کھل جائیں گے نظر بھی اگر ہو تو وہ بھی انشاءاللہ تعالی ختم ہو جائے گی اللہ پاک کے کرم سے یہ بہت ہی پاور فل وظیفہ ہے آپ چاہے تو زہر کے نماز کے فوراں بعد جائے نماز پر بیٹھے بیٹھے یہ وظیفہ کر لیں یا پھر دس پندرہ منٹ تک یعنی اثر سے پہلے پہلے یہ وظیفہ آپ نے کرنا ہے سب سے پہلے آپ نے اپنی حاجت کی نیت کرنی ہے حاجت ایک ہو یا دس ہو آپ نے ایک ساتھ ہی نیت کر لینی ہے اور ایک اور بات بتاتی چلوں کہ اگر آپ اس کے ساتھ اور بھی وظائف کر رہے ہیں تو کوئی مسئلہ نہیں آپ وہ بھی پڑھتے رہے اس کی کوئی پابندی نہیں ہے اگر آپ کو اپنا ذاتی مکان چاہیے تو اس کے لیے بھی آپ یہ عمل کر سکتے ہیں یا کوئی بڑی رقم چاہیے تو بھی یہ وظیفہ آپ کے لیے بہترین ثابت ہوگا تمام حاجتوں کی آپ نیت کر لیں تو اس کے بعد آپ نے بسم اللہ کے بعد ایک بار کوئی سابی درود پاک پڑھنا ہے جو بھی آپ کو آسان لگتا ہے جگہ کی کوئی پابندی نہیں ہے درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے حاجتوں کی نیت کرنی ہے پھر آپ نے سورہ کوسٹ پڑھنی ہے اس کے بعد آپ نے گیارہ مرتبہ یا گنیوں پڑھنا ہے اس کے فورن بعد آپ نے گیارہ مرتبہ سورہ کوشر پڑھنی ہے اور پھر آپ نے گیارہ مرتبہ یا پڑھنا ہے اور اس کے بعد تیسری اور آخری بار آپ نے سورہ کوسر پڑھ لینی ہے اور اس کے بعد آخری اسم جو آپ نے پڑھنا ہے وہ ہے یا رحمانو آپ نے کیارا مرتبہ پڑھ لینا ہے پھر آپ نے آخر میں پاک وہی پڑھنا ہے جو آپ نے شروع میں پڑھا تھا ایک مرتبہ پڑھ لیں انشاءاللہ تعالی اس عمل کے مکمل ہوتے ہی غیب سے آپ کو رزق ملنے لگے گا یعنی جہاں آپ کو امید بھی نہ ہو وہاں سے رزق ملے گا اس کے علاوہ بھی سورہ کوسر کے بے شمار فوائد ہیں اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھتے ہوئے شیئر کریں اگر آپ کو بھی پسند آئی ہے تو لائک کریں اگر مزید اس طرح کی قرآنی آیات اور احادیث کی روشنی میں اپنے مسائل کا حل چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں شکریہ